جب گورنمنٹ سے سپورٹ ملتی ہے اور جب وہ گورنمنٹ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتی ہے اور یہ جو جوائنٹ جے ویز جو ہیں جوائنٹ وینچرز اس کے لیے بہت بڑی اپرچونیٹی ہے تو وہ دونوں کو ہمیں بینیفٹ کرے گی. ان کی کئی چیزیں ہیں جو کہ جدھر ہم کمزور ہیں اور یہ کئی ایسی جگہ ہیں جدھر یہ ہمارے سے سیکھنا چاہتے ہیں. تو میں صرف یہ کہوں گا کہ یہ بڑا زبردست ہماری ٹرپ رہی ہے اب تک, اور جو مجھے سائنس نظر آئے ہیں ہماری بزنس کمیونٹی کے لیے بڑی زبردست, یہ اچھی گراؤنڈ ہے.